हेलो व्यूअर्स, होपफुली आप सब ठीक होंगे। और अकाउंटिंग के बारे में हमने आज से पढ़ना स्टार्ट करना है कि अकाउंटिंग है क्या। और इसके बाद हम पहले अकाउंटिंग को डिस्कस कर लेंगे, फिर डिफरेंट हम जो है नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर अकाउंटिंग के कंसेप्ट्स को डिस्कस करेंगे। और फिर हम जो है मॉडर्न अकाउंटिंग का जो तरीका है, लाइक जो डिफरेंट सॉफ्टवेयर मॉडर्न यूज़ हो रहे हैं, तो उनको हम डिस्कस करेंगे कि वो क्या हैं और उनको किस तरह यूज़ किया जाता है। लेकिन उसके लिए हमें बेसिक जो नॉलेज है अकाउंटिंग का, वो भी ज़रूरी है कि हमें पता हो कि अकाउंटिंग है क्या। अकाउंटिंग की डेफिनेशन डिफरेंट ऑथर्स ने तो की है, लेकिन हमने इसकी जो एक समराइज जो एक डेफिनेशन है वो ले ली है। तो वो क्या है, चलें रीड कर लेते हैं। अकाउंटिंग इज़ अ प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग, समराइजिंग एंड रिपोर्टिंग ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस। ये बहुत ही मैंने सिंपल और सादा डेफिनेशन जो है कर दी है कि इसके अंदर किसी को भी किसी किस्म की मुश्किल ना हो। तो ऐसे है कि इसको जो है डेफिनेशन को हम पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर लेते हैं और वन बाय वन हम डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको ये बता दूं कि जो अकाउंटिंग है वो हम किसी भी जो है बिज़नेस का कर सकते हैं या किसी कंपनी के लिए कर सकते हैं। लाइक पार्टनरशिप होता है, सोल प्रोप्राइटरशिप होता है, इसके अलावा और डिफरेंट बिज़नेस की टाइप्स होती हैं। लेकिन उसमें कुछ ऐसी होती हैं कि जिनका पर्पस होता है प्रॉफिट अर्न करना, और कुछ ऐसी बिजनेसेस या ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जिनका पर्पस प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता। वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं। लाइक एनजीओज़ का आपको पता होगा, वो सारी होती हैं जिनका पर्पस लोगों को सर्व करना होता है, उनका पर्पस प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता। तो पहली चीज़ तो आप ये क्लियर कर लें कि अकाउंटिंग जो होगी वो किसी न किसी हम बिज़नेस के लिए कर रहे होंगे, जिसमें डिफरेंट लोग होते हैं। लाइक एक जो मेन बंदा होगा जो अकाउंटिंग का ये प्रोसेस कर रहा होगा, वो होगा अकाउंटेंट। तो वो भी हम नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर डिस्कस करेंगे। फ़िलहाल हमने डेफिनेशन को थॉरोली हमने डिस्कस करना है। तो पहली चीज़ है, अकाउंटिंग इज़ अ प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग आपको सिंपली तो पता है, हम कोई भी चीज़ है हम उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं तो वो रिकॉर्डिंग है। फॉर एग्जांपल ये लेसन जो है मैं आपको दे रहा हूँ, तो हम इसको अगर रिकॉर्ड कर लेते हैं तो ये भी एक रिकॉर्डिंग है। लेकिन बिज़नेस के अंदर रिकॉर्डिंग क्या होगी वो थोड़ी डिफरेंट होती है, हम उसको भी ले के चलते हैं। अब आप कोई भी बिज़नेस करेंगे, अगर वो जो है एक सिंगल यूज़र एक बिज़नेस कर रहा है या कोई कंपनी है या जो कोई पार्टनरशिप है, तो उसमें रिकॉर्डिंग का क्या प्रोसेस होगा कि हमारे पास जो भी हम बिज़नेस कर रहे हैं उसके अंदर कोई प्रोडक्ट होगी या कोई हम सर्विसेज अपनी दे रहे होंगे, तो उनको उन ट्रांजैक्शंस को हम डे बाय डे जो है रिकॉर्ड करते हैं। तो इस चीज़ को हम कहेंगे रिकॉर्डिंग। फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। एक बंदा है जिसने अपना कोई भी एक बिज़नेस स्टार्ट कर लिया है, तो उसके अंदर वो अपनी एक प्रोडक्ट, फॉर एग्जांपल किसी ने क्रॉकरी का एक बिज़नेस स्टार्ट कर लिया, तो वो क्रॉकरी के अंदर डिफरेंट आइटम्स होंगे जो वो अपनी प्रोडक्ट के तौर पर लेके आएगा। फिर उसके अलावा उसको कोई अगर कोई एम्प्लॉई हायर करना पड़ जाता है, तो वो ये सारी डे बाय डे फिर वो सेल करता है, परचेजेस हैं उसके अंदर, और डिफरेंट जो चीज़ें होंगी वो उनको वन बाय वन जो है अपनी एक बुक होगा उसके अंदर वो रिकॉर्ड करेगा, जिसको हम अकाउंटिंग की टर्म में रिकॉर्डिंग कहते हैं। अच्छा, अकाउंटिंग जो है उसको रिकॉर्ड करने के लिए एक जो प्रोसेस यूज़ होता है वो डबल एंट्री सिस्टम का एक प्रोसेस है। वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर जाके बताऊंगा। फ़िलहाल आप इस चीज़ को समझ लें कि रिकॉर्डिंग जो भी ट्रांजैक्शन हम बिज़नेस के अंदर हमारी होती हैं, हम उनको बुक्स के अंदर सेम डे के ऊपर रिकॉर्ड करते हैं, उसको हम रिकॉर्डिंग कहते हैं। फिर जो डबल एंट्री सिस्टम है, डेबिट क्रेडिट्स क्या होते हैं, रूल्स क्या हैं, वो हम नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, तो नेक्स्ट चीज़ ये है क्लासिफाइंग। क्लासिफाइंग जैसे कि नाम से आपको पता होगा कि क्लासिफाई करना, चीज़ों को सेपरेट करना, ठीक है। अब एक बिज़नेस है, वही एक एग्जांपल लेके आगे चलते हैं कि एक बंदे ने क्रॉकरी का जो एक शॉप है वो उसने ओपन की हुई है अपना, तो उसके अंदर या एक कंपनी है या कोई एक, आप उसको पार्टनरशिप के तौर पे भी ले लें, तो उसके अंदर ये होगा कि हमारे पास डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं, डिफरेंट जो हमारे पास हेड्स होते हैं जिनको अकाउंट्स बोलते हैं वो होते हैं।
فار ایگزامپل ہمارے پاس اگر بینک میں اکاؤنٹ ہے تو ہمارے پاس ایک بینک کا اکاؤنٹ ہو جائے گا، کیش ہمارے پاس ان آؤٹ ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس سیلز ہو رہی ہوتی ہیں، ہم بہت سارے بلز پے کر رہتے ہیں، یہ یوٹیلیٹی بلز، اگر انٹرنیٹ کا کنیکشن ہے تو انٹرنیٹ کی کا جو ہے ہم بل پے کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس اکاؤنٹ پیبلز اور اکاؤنٹ ریسیویبلز ہوتے ہیں. یہ ایک آپ کے لیے شاید کچھ لوگوں کے لیے نئی ایک ٹرم ہو، اکاؤنٹ ریسیویبلز اور اکاؤنٹ پیبلز. اکاؤنٹ پیبلز وہ ہوتے ہیں کہ جن کو ہم اگر اپنے بزنس کے اندر کوئی ایسی چیز ہم نے ادھار پہ لے کے آئے ہیں کہ ان کو ہم فیوچر کے اندر، نیئر فیوچر میں ہم پیمنٹ کریں گے، تو ان لوگوں کو ہم اکاؤنٹ پیبل کہتے ہیں، ٹھیک ہے. نیئر فیوچر ہم ان کو پیمنٹ کر دیتے ہیں. اسی طرح اکاؤنٹ ریسیویبلز یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو ہم بزنس کے اندر چیزیں ادھار پہ سیل کر دیتے ہیں، اور ان سے ہمارا یہ پرومس ہوتا ہے کہ ان نیئر فیوچر وہ ہمیں ان پروڈکٹس کے اگینسٹ جو وہ لے گئے ہیں ان کی پیمنٹ کر دیں گے. تو یہ وہ ہوتے ہیں اکاؤنٹ ریسیویبلس. تو یہ جو سارے ایڈس میں نے آپ کو بتائے ہیں، جیسے بینک ہے، کیش ہے ہمارے پاس، اکاؤنٹ ریسیویبلس، پیبلس، سیلز ہیں، ڈفرینٹ ایکسپنسز ہو رہے ہوتے ہیں، رینٹ ہو گیا، امپلائیز کی سیلری ہوگی، یوٹیلیٹیز ہوگی. تو یہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہم کلاسیفائی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. ان کو ہم ان کے ہیڈس کے اندر ان کی جو ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں ڈے بائی ڈے سپریٹ کر لیتے ہیں، تاکہ ہمیں کبھی بھی ہمیں اگر کسی چیز کی ہمیں انفارمیشن چاہیے، فار ایگزامپل ہمیں کیش کی انفارمیشن چاہیے کہ ہمارے پاس اس منتھ کے اندر کیش کب کس ڈیٹ پہ اوپر ہم نے ہمارے سے آؤٹ ہوا ہے اور کب ان ہوا ہے. تو وہ جب ہم نے کلاسیفائی کیا ہوا ہوگا چیزوں کو تو ہمیں ایزیلی ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہم نے کیش کہاں سے آیا ہے اور کہاں گیا ہے، ٹھیک ہے. سمرائز میں یہی ہے کہ ہم جو سارے کے سارے جو اکاؤنٹس ہیں ان کو ہم ایک سمری کی فارم میں، فار ایگزامپل ہم جو ہے اکاؤنٹنگ کی ٹرم میں ہمارے پاس ایک ریکارڈنگ ہوتی ہے، لیجر اکاؤنٹس بولتے ہیں ان کو، تو ہم ان کو ایک ہی جگہ پہ ساری ٹرانزیکشن کو سمرائز کر لیتے ہیں ایک بک کے اندر. پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے رپورٹنگ آف فائنینشیل ٹرانزیکشنس. رپورٹنگ آف فائنینشیل ٹرانزیکشن کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس لائک اکاؤنٹنگ کے اندر ہوتا ہے جنرل کا ایک ہوتا ہے، ہمارے پاس لیجر ہوتا ہے، ہمارے پاس ٹرائل بیلنس ہوتا ہے. اب یہ جو ہم جتنی بھی ٹرانزیکشنز کر رہے ہوں گے ان کو ہم یہ نہیں ہے کہ ہم نے بس جیسے آیا ہم نے اس چیزوں کو ان کو ریکارڈ کر لینا ہے، ہم پراپرلی ان کو ایک آرگنائزڈ طریقے سے ہم جو ہے ان کو ہمارے پاس بکس جو ہوں گی ان کے اندر ہم ٹرانزیکشنز کو ریکارڈ کر لیتے ہیں. اب اگر ایک کوشچن یہاں پہ ریز ہو سکتا ہے کہ یہ سارا کا سارا کام کرنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے ہمیں، اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہم جو بھی بزنس اپنا کر رہے ہیں یا کمپنی ہے یا اور کوئی ایسا کام ہے، کوئی سروسز دے رہے ہیں، تو ہمیں اب 1 سال ہو گیا ہم نے ایک جو ہے بزنس اسٹارٹ کیا ہوا ہے. ایک بندہ ایسا ہے جس نے اکاؤنٹنگ کا کوئی پروسیس فالو نہیں کیا، یہ جو ہم نے ریکارڈنگ، کلاسیفائنگ، سمرائزنگ جو ٹرانزیکشنس کو کرتے ہیں، ایک بندہ ہے جس نے کوئی ریکارڈنگ نہیں کی، اور دوسری طرف ایک بندہ ہے جس نے یہ سارا کام کیا ہے، خود کیا ہے یا کوئی ایک بندہ ہائر اکاؤنٹنٹ کر لیا ہے جس نے یہ ساری چیزیں کی ہیں. تو فائدہ یہ ہوگا کہ اس کو سال کے بعد ایک دن کی ایک ٹرانزیکشن، ایک روپے کا اسے پتہ ہوگا کہ اس کا پیسہ کہاں گیا ہے اور کہاں آیا ہے، کہاں سے آیا ہے، اس نے کتنی انویسٹمنٹ کی ہے، کیپیٹل کیا تھا، اس نے اپنے پرسنل یوز کے لیے کیا چیزیں لی ہیں، کتنی سیلز کی ہیں، کتنی پرچیز کی ہیں، اور فائنلی اس کو پتہ چلے گا کہ یہ جو 1 سال گزرا ہے اس کے اندر اس کو کتنا پروفٹ ہوا ہے یا اس کو کتنا لاس ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں اس کو اکاؤنٹنگ کرنے کی اس پروسیس کو فالو کرے گا تو اس کو پتہ چلیں گی. پھر اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ کی اب ریکوائرمنٹس ہیں کہ ان کو فائنینشیل جو ہے رپورٹس ریکوائرڈ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہم ٹیکسیشن کے جو ہمارے جو معاملات ہوتے ہیں ان کو بھی دیکھنے کے لیے ہمارے پاس بزنس کے اندر ریکارڈ پراپر ہونا ضروری ہے. تو یہ سارا کام کرنے سے ہم گورنمنٹ ایجنسیز ہوگی یا اور کوئی ہمارے پاس ایکسٹرنل یوزر ہیں جن کو ہم اگر اپنے بزنس کے بارے میں کچھ بتانا چاہتے ہیں تو وہ اس کا جو ایک ہی جو ہے طریقہ وہ یہی ہے کہ ہم اکاؤنٹنگ کے جو پراپر پرنسپلز ہیں اور پراپر جو بکس ہیں ان کو فالو کریں اور اپنا جو بزنس ہے اور اپنی جو بزنس کی ٹرو فائنینشیل پوزیشن ہے ہمیں پتہ ہو. تو ہوپ فلی آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ اکاؤنٹنگ ایک ہوتی کیا ہے. میں نے بہت سمپل ورڈز میں آپ کو بتا دیا کہ اکاؤنٹنگ کا پروسیس ہوتا کیا ہے، کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں پہ اینڈ ہوتا ہے.
اور اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی یا کوئی آپ کو کوئی کوشچن ہے تو وہ آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اور کائنڈلی اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں. تھینک یو.